दोषियों को फांसी दो, दोषियों को फांसी दो, दोषियों को फांसी दो। हमने बात कहना है अगर जानू के बंद करो, फांसी दो, फांसी दो, कातिलों को फांसी दो, इंसानियत का कत्लेआम बंद करो, बंद करो, इंसानियत का कत्लेआम बंद करो, बंद करो, फांसी दो, फांसी दो, कातिलों को फांसी दो, फांसी दो, कातिलों को फांसी दो। उन्होंने इस वक्त जो एक शॉर्ट नोटिस पे हमारा यहाँ पे साथ दिया, ये मजलूमों का कत्लेआम है, निहत्ते लोगों का कत्लेआम है। और जिस तरह से जब भी यहाँ पे टूरिज्म का सीजन आता है तो तभी कोई यहाँ पे इंसिडेंट होता है, तो आज ये मैं कहता हूँ कि तारीख में ये सुनहरे लफ्जों से लिखा जाएगा। इस काले दिवस को जो 23 अप्रैल 2025 को ये काला दिन आज हमें देखना पड़ा, वो हमारे मेहमान थे। तो मेहमान नवाजी इस्लाम में भी कहा गया है कि जो मेहमान नवाजी करता है उसका बहुत अजर होता है, और ये पूरी इंसानियत का कत्ल है। आज जो इन्होंने ये कायराना हरकत की है, इसके लिए हम तमाम बद्रवाह के लोग इसकी मजम्मत करते हैं, पुरजोर अल्फाजों में इसकी मजम्मत करते हैं। हमारे साथ यहाँ पे हमारी बहनें जो आई हुई हैं इस वक्त अपना काम काज छोड़ के, ये इसीलिए आई है कि हम इस चीज़ की पुरजोर अल्फाजों में मजम्मत करें। तो बाकी रही ये बात कि कायराना हरकत है, निहत्ते लोगों पे हाथ उठाना, निहत्ते लोगों को मारना, इस्लाम इस चीज़ की हरगिज़ इजाज़त नहीं देता है। कोई भी धर्म इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है। हम इस चीज़ को कुल्लतन बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो यहाँ की आवाम है, यहाँ के लोग पुरअमन लोग हैं, वो चाहते हैं कि यहाँ पे माहौल यहाँ पे पुरअमन माहौल बना था, हिंदू मुस्लिम भाईचारा, हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद जो यहाँ पे ये कायम और दायम रहे। शुक्रिया साहब। जो किसान यूनियन के स्टेट प्रेसिडेंट है, ये आपके सामने चंद बातें रखे, 2 मिनट। हुआ हम उर्दू तो ये आज दुख भरा ये यहाँ माहौल है, ये दुख भरा माहौल आज पूरे हिंदुस्तान के 140 करोड़ लोगों में है। इस वक्त जो लोग जो बेगुनाह मारे गए हैं, खाली वो दुखी नहीं है, पूरे हिंदुस्तान की जो आबादी 140 करोड़ है वो सभी दुखी हैं आज के इस मातम पर। और हमारा साथ उन लोगों के साथ जिन्होंने यहाँ जाने गंवाई हैं बेगुनाहों ने, हम उनके साथ शाना बशाना हैं, हम उनके दुख में पूरी शरीक हैं। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूं। जिंदाबाद, जिंदाबाद। मज़लूमों का कत्लेआम बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो। अब मैं दावत देता हूँ आदिल गफूर को, जो अपने तमाम बहनों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और जितने भी हमारे भाई बुज़ुर्ग बच्चे यहाँ पे इस मार्च में हमारे साथ जुड़े, सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आप सबको ये बता दूँ, ये जो कैंडल मार्च इस वक्त होने जा रहा है, ये जो हो रहा है, ये भद्रवाह वेलफेयर फ्रंट, किसान यूनियन, भारतीय किसान यूनियन और हमारे कांग्रेस के कुछ साथियों की मेहनत की वजह से हो रहा है। हम इन तमाम तंजीमों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। आपको बता दूं कि इस कैंडल मार्च का मकसद आप सब तो जानते हैं
لیکن کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھنا بے حد ضروری ہے. یہ جو کل حادثہ پہلگام میں پیش آیا، سب سے پہلے بطور انسان ہم سب کو اس بات کی کڑی مذمت کرنی چاہیے. اور دوسرا یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ دنیا کا کوئی بھی مذہب، کوئی بھی جو ہے دھرم اس چیز کی قطعاً اجازت نہیں دیتا ہے کہ کسی معصوم کا قتل عام کیا جائے، کسی معصوم کو بے گناہ جو ہے مارا جائے. میں بطور مسلمان تمام مسلمانوں کی طرف سے پورے عالم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام جو ہے قطعاً اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے. اسلام جو ہے پرامن رہنے کا جو ایک ہم لوگوں کو سلیقہ سکھاتا ہے، اور ہمارے قرآن میں صاف لکھا ہوا ہے کہ ایک انسان کا، بے گناہ انسان کا قتل کرنا ساری انسانیت کے قتل کرنے کے برابر ہے. بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ لوگوں کے سامنے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی وہاں پہ مظلوم جو ہے مارے گئے، اس بات کو دیکھ کے یقین کیجئے دل چھلنی ہو گیا. آپ سوچئے، ایک طرف سے بربریت اور دوسری طرف سے لاشیں گری ہوئی ہیں، ان لاشوں کو اٹھانے والا کوئی نہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ اس جگہ نیٹ ورک بھی نہیں، اس جگہ کوئی کسی سادن کا پہنچنے کا انتظام بھی نہیں. آپ سوچئے یہ قیامت کا منظر نہیں تو کیا تھا. اس کے علاوہ میں تمام ملکی حکومت سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی وہاں پہ جاں بحق ہوئے، جنہوں نے اپنی جانیں گنوائی، ان کی ہر اعتبار سے مدد کی جائے. جتنے بھی زخمی ہوئے ان کی ہر اعتبار سے مدد کی جائے. ان کو جانی جو نقصان ہوا اس کے بدلے میں اچھی خاصی رقم معاوضے کے طور پہ دی جائے. ان جن کا وہاں پہ نقصان ہوا ان کا جو ہے دوائی وغیرہ سارے انتظامات جو ہے سرکار کے ذمے ہیں، اور ان حکومتوں کے ذمے ہیں جن کو ہم نے اپنے قیمتی ووٹ دیے ہیں. ہم ان سرکاروں کو اس طریقے سے آزاد نہیں چھوڑ سکتے. ہمارے ملک کے اندر اگر یہ ٹیررزم پھیل رہا ہے تو کہیں بارڈر پہ یہ کمزوری تو نہیں ہے. یہ ٹیررسٹ جو ہے ہمارے علاقوں کے اندر کس طریقے سے پہنچ رہے ہیں، اس بات کا سوال میں اس منچ سے سرکار سے پوچھنا چاہتا ہوں. کیا اگر یہ آج پہلگام کے اندر ہوا ہماری گلی ڈنڈا کے اندر نہیں ہو سکتا؟ پہلگام کے اندر ہوا ہماری جائی کے اندر نہیں ہو سکتا؟ کون ذمہ داری لیتا ہے کہ ہماری جانیں جو ہے محفوظ رہے؟ سرکار کو کڑی سے کڑی کارروائی ان ظالموں کے خلاف کرنی چاہیے، ورنہ یقیناً سرکار کو چوڑیاں پہن لینی چاہیے. اور جہاں جہاں بھی یہ اپیل بھی کرنا چاہتا ہوں، جہاں جہاں بھی سیلانی جو ہے تفریح کے لیے، گھومنے کے لیے، پھرنے کے لیے فیملیز کے ساتھ جاتے ہیں، وہاں پہ جو ہے پولیس کے لگائے ہوئے کیمپس موجود ہوں. مظلوموں کے ساتھ چل کر ان مظلوموں کی مدد کر کے ان کے دکھ میں شریک ہو کر بھائی چارے کا اور یکجہتی کا ثبوت دیں. ہندو مسلم سکھ اتحاد زندہ باد، زندہ باد، ہندو مسلم سکھ اتحاد زندہ باد، زندہ باد. مظلوموں کا قتل عام بند کرو، بند کرو. مظلوموں کا قتل عام بند کرو، بند کرو. انہی الفاظ بڑے دکھ کے ساتھ سب کو پتا ہے کہ مسئلہ کیا ہے. ہم جو بھی وہاں پر وہ مارے گئے، ہمارے جو بھائی بزرگ جو بھی وہاں پر کشمیر پہلگام میں جو مارے گئے، ہم ان کی شانہ بشانہ ساتھ ہے. دکھ ہے، ہماری جموں کشمیر کی عوام کو بڑا دکھ ہے. ہم سب کو صدمہ ہے. یہاں پر کوئی یہ ہندو نہیں مارا، کوئی مسلمان نہیں، انسانیت مری ہوئی ہے. اس لیے آج پورا ہندوستان کو دکھ ہے، ساتھ میں ہمارے جموں کشمیر کے لوگوں کو بھی دکھ ہے. اور جو بھی درندہ ہے، جو بھی یہ جو قاتل ہیں، ان کو ننگا کیا جائے تاکہ ایسی عبرت دی جائے تاکہ ہمارے جموں کشمیر کا جو ماحول ہے وہ شانتی رہے، آپسی بھائی چارہ قائم رہے، دائم رہے. خدا حافظ، السلام علیکم، نمسکار. انسانیت کا